أشهد أن عليا ولي الله طرح تلقین یا خدا ارے
سجاد کہتے ہیں میرے بابا کا لاشا ایسا تھا میں ایک طرف سے اٹھاتا تھا دوسری طرف سے بکھر جاتا تھا جتنے بھی ٹکڑے مل سکے سب چن لیے گئے آہستہ سے لحد میں وہ بیمار نے رکھے اور سینے پہ ہاتھ رکھا جو بیٹے نے باپ کے حالت پہ بابا جان کی سجاد رو پڑے آوازوں پہ غور کرو ماتم نہ روکے ماتم تیز جتنا تیز ہو اب آنکھیں بند کر لینا ماتم نہ روکنا اپنے آپ کو میدان کربلا میں محسوس کرو ان آوازوں پہ غور کرو کچھ ایسی ہی آوازیں تھیں جب حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑے تھے اتنا غریب ہو گیا حسین اپنے بیٹے علی اکبر کے قاتل سے ہی پوچھ رہا تھا کسی نے دیکھا ہے میرا اکبر کا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین اے کربلا پہ جگایا کہ میری جان گئی کیسے
سكينة بابا